دیکھیں جو نعرے لگائے ہیں آپ نے، جو شعر مجھے بہت بعد میں پڑھنا تھا وہ میں ابھی پڑھ رہا ہوں، ملاحظہ کریں حضرت، خصوصی توجہ اسلم میاں صاحب کی۔ دنیا کے سب یزید اسی غم میں مر گئے، دنیا کے سب یزید اسی غم میں مر گئے۔ ذرا مسکرا کے استقبال کریں مصرے کا، واہ واہ۔ دنیا کے سب یزید اسی غم میں مر گئے، اسی غم میں مر گئے۔ دنیا کے سب یزید اسی غم میں مر گئے، سر مل گیا حسین کا بیعت نہیں ملی۔ دنیا کے سب یزید اسی غم میں، دنیا کے سب یزید اسی